अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। अदालती फ़ैसले और ख़ान साहब की गिरफ़्तारी का मामला इस वक्त हम देख रहे हैं कि जो ऑपरेशन था ज़बान पार्क में वो तो रोक दिया गया है कल सुबह तक, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी भी इस पर एहतजाज है। ख़ान साहब गिरफ़्तारी क्यों नहीं देना चाह रहे और अदालत में पेशी के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की के तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं और क्या वजह है कि ख़ान साहब कुछ मुकदमात में पेश तो होते हैं, कुछ मुकदमात ऐसे हैं जिसमें वो पेश होने से गुरेज़ा हैं। लेकिन इस पूरे अमल में सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि इस वक्त ज़ाहिर पूरे मुल्क में एक सियासी तौर पे और अफरा तफरी है और इसका नुकसान मुल्क पाकिस्तान को हो रहा है। और इस चीज़ का जिक्र आज मौलाना फजल रहमान साहब भी कर रहे थे और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से भी, हुकूमत की जमातों की तरफ से भी किया जा रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि हम भी नहीं चाहते कि किसी किस्म का कोई तसादुम हो, हम तो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हमारे कारकुनान अपने लीडर की गिरफ़्तारी के हवाले से उनकी हिफाजत पे मामूर है और अगर पुलिस तशद्दुद करती है, लाठी चार्ज करती है, आंसू गैस की शेलिंग करती है तो ज़ाहिर है उसको डिफेंड करने के लिए आगे से पथराव होता है। निहत्ते लोग हैं, लेकिन ज़ाहिर है हुकूमत जो है वो सियासी इंतकाम ले रही है, सियासी कार्रवाइयाँ कर रही है, जिसकी वजह से उसका ये रद्द अमल है। खान साहब ने कहा कि जेल जाने को तैयार हूँ और मेरी सियासत को कोई नुकसान नहीं होगा। वो कह रहे थे कि ये सब कुछ जो हो रहा है ये लंदन प्लान का हिस्सा है और वो बीबीसी को इंटरव्यू दे रहे थे और बार बार खान साहब ये बता रहे हैं कि ये इस तरह के मुकदमात इसलिए बना रहे हैं ताकि इलेक्शंस ना हो सकें। और उन्होंने कहा कि मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ कि ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि इस मुल्क में अगर सही मानों में आपने अमन अमान बहाल करना है, सियासी इस्तेकाम लाना है, तो आपको इलेक्शंस करवाने होंगे। और इसके साथ ही आज चूँकि कुछ ऑडियोज़ भी लीक हुई और उसमें गो के एक ऑडियो तो कुछ हौसला अफजा इसलिए भी है कि चले डायलॉग की बात हो रही है, उसमें वो कह रहे हैं कि किसी तरह हमें रास्ता रोकना होगा। दूसरी ऑडियो मुबैना तौर पे उसके अंदर भी वो भी डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की है कि कारकुनानों जो है वो ज़मान पार्क आएँ और तमाम MNA MPs आएँ। लेकिन ये सारा मामला अब ज़ाहिर खान साहब ने तहरीरी तौर पे एक बयान हल्फी कह सकते हैं जमा कराया कि मैं 18 तारीख को पेश हूँगा, लेकिन उससे पहले जो हालात हैं और कल सुबह 10 बजे तक ज़ाहिर PSL के मैचेस की वजह से ऑपरेशन तो वक्ती तौर पे रोक दिया गया है। कल इसका दोबारा से रिएक्शन हो सकता है और ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये दावा कि शायद इन बिटवीन भी कोई एक्शन हो सकता है, वो मेंटली तैयार हैं और एहतजाज भी कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कहते हैं कि जी सियासी तौर पे हमें डायलॉग की तरफ बढ़ना होगा, डायलॉग बहुत ज़रूरी है और ये जितना भी कुछ हो रहा है इस सारे अमल में, चूँकि अदालती हुक्मनामा है, हमारी हुकूमत की कोई मानी है, खान साहब के ऊपर हुकूमत ने कोई केसेस नहीं बनाए, लेकिन जो उनकी गिरफ़्तारी का मामला है या जो सियासी डायलॉग की बात है तो उन्होंने कहा कि हमें इस पहलू पे गौर करना होगा, डायलॉग की तरफ बढ़ना होगा। लेकिन डायलॉग कैसे होंगे और किसके साथ होंगे, इसके ऊपर कोई बातचीत नहीं हो रही। इस हवाले से पस पर्दा भी और होना तो ये चाहिए कि ज़ाहिर पार्लियामेंट का फोरम इस्तेमाल होना चाहिए, उसके ऊपर बात होनी चाहिए, पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को अपने मसले खुद हल करने चाहिए, अदालतों में ये मामला जाने नहीं चाहिए। माजी में हमने देखा कि अदालतों से जो फैसले आए वो किसी भी फ्रीक के लिए ज़ाहिर जिसकी फेवर में जाता है उसको तो काबिल कबूल होता है वो फ़ैसला, लेकिन जिसके अगेंस्ट जाता है तो वो सवाल भी उठाता है। इन तमाम इश्यूज़ पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जनाब गौस मोहम्मद साहब, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून। गौस मोहम्मद साहब खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। तहसीन आबदी साहिबा हमारे साथ मौजूद है, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। तहसीन आबदी साहिबा आपको भी खुशामदीद कहते हैं शो में। गौस मोहम्मद साहब गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे, किस तरह देखते हैं आप? एक तो खान साहब जो है वो गिरफ़्तारी ज़ाहिर आइन और कानून की बालादस्ती की वो बात करते हैं, लेकिन गिरफ़्तारी से गुरेज़ा हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये दावा है कि चूँकि सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं और आज खान साहब BBC को इंटरव्यू देते हुए कह रहे थे कि जी ये लंदन प्लान का हिस्सा है और ये लोग मुझे मारना चाहते हैं। तो ऐसे क्या खदशात हैं? ज़ाहिर आप हुकूमत में हैं, कुछ सीरियस नौयत की ऐसी थ्रेट्स हैं कि खान साहब जो है वो अदालत नहीं पेश हो सकते? ये बात यह है कि खान साहब हमेशा शुरू से कहते हैं कि जी एक मुल्क में दो कानून हैं, अमीर के लिए और कानून है और गरीब के लिए और कानून है।
آج وہی قانون اس کے دروازے پہ دستک دے رہا ہے. خان صاحب آپ صاحب آپ حیثیت ہیں اور میں آپ کے در پہ دروازہ کھٹکھٹا رہا ہوں تو کہنی آپ آئیں میرے ساتھ ہیں. تو اس میں خان صاحب چارپائی کے نیچے چھپے ہوئے ہیں. تو میرے خیال میں آپ خان صاحب کا جو دوگلا معیار ہے ان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو قانون کے حوالے کریں. ہمارے پہ تو زبان کی زبان تھکتی نہیں تھی کہ جی یہ مریم نواز کو ریلیف مل رہا ہے, فلاں کو ریلیف مل رہا ہے, ان کے لیے اور قانون ہے, ہمارے لیے غریب کے لیے اور قانون ہے. اب وہی چیز ان کے سامنے آئے تو یہ چارپائی کے نیچے چھپے ہوئے ہیں, ان کو قانون کا سامنا کرنا چاہیے تھا. کوئی سیکورٹی تھریٹ نہیں ہے, جھوٹ بولتے ہیں. جب پولیس اپنے ساتھ لے جائے گی تو پھر کیا تھریٹ ہے ان کو؟ وہی نا جی, ایجنسیاں اگر سیکورٹی پولیس اور رینجرز کو لے کے جاتی ہیں تو پھر کس سے ڈرتے ہیں یہ لوگ؟ اس کو کوئی مطلب ہے ایک تو قانون ان کے پہلے وارنٹ گرفتاری نکلے تھے تو ہائی کورٹ اسلام آباد نے ان کو مہلت دی تھی کہ اس میں 13 تک غوث آپ محمد پیش صاحب ہو آپ جائیں. بالکل درست کہہ رہے ہیں. وہ جواز یہ پیش کر رہے ہیں, ابھی ہم پاکستان تحریک انصاف کا موقف بھی لیں گے, لیکن وہ یہ جواز پیش کر رہے ہیں کہ چونکہ اگر ہم ابھی تو ظاہر عدالت کے حکم کے اوپر پولیس آئی ہے گرفتار کرنے, وارنٹ گرفتاری ان کے جاری ہوئے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت جاتے ہوئے پیشی کے وقت چونکہ ہزاروں کارکنان ہوتے ہیں, ہمیں نہیں پتا کہ کون کس نیت سے کس طرح کہاں سے آ گیا, تو اس وجہ سے ہم پیش نہیں ہو رہے اور نوبت یہ آ رہی ہے کہ عدالت کو ہمیں نوٹس بھیجنا پڑ رہا ہے. اب دیکھو جی, خود یہ ایسے حالات پیدا کرتے ہیں کہ عدالت ان کو نہ بلائیں. یہ ایسے لوگ ہیں, جب اسلام آباد پیش ہوئے تھے تو 25-30 کراشن کوفی کے ساتھ مسلح بندے ان کے ساتھ تھے, اس لیے کہ خان صاحب کو یہ گرفتار نہ پولیس نہ کر سکے. اگر گرفتار کرے تو وہاں فائرنگ ہو جائے اور بندے مار جائیں اور ایک بہانہ مل جائے. ان کو تلاشیں چاہیے نا. پھر یہ لوگ کیوں ساتھ لے جاتے, چپ کر کے چلے جائیں, عدالت میں اپنی پیشی کریں. اور وہاں جب پچھلی عدالت گئے تو عدالتوں کے دروازے ٹوٹ گئے اور گیٹ انہوں نے توڑ دیے تھے اور بڑی بدمزگی ہوئی تھی, اور اس وقت ایک میڈیا پرسن کو مارا پیٹا گیا. تو اس قسم کی چیزیں ہیں یہ خود پیدا کرتے ہیں اپنے بچاؤ کے لیے, اس کو بطور ڈھال استعمال کرتے ہیں. غوث محمد صاحب آپ لائن پہ رہیے گا. تحسین عبدی صاحبہ کس طرح دیکھتی ہیں آپ ابھی پورے عمل سے؟ ظاہر ہے امن خراب ہو رہا ہے, اور نہ صرف لاہور بلکہ پورے پاکستان میں ہم نے کل دیکھا, اور آج ظاہر ہے جب سے آج صبح 10 بجے تک ظاہر ہے پولیس کسی قسم کا کوئی رد عمل نہیں دے گی, آپریشن روک دیا گیا ہے, لیکن اس کے آفٹر افیکٹس تو ہیں. آپ حکومت کے اتحادی ہیں, کوئی حکمت عملی بنائی جا رہی ہے, کیسے ان حالات سے باہر نکلا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ظفیر, یہ جو حالات اس وقت ملک کے ہو گئے ہیں, پاکستان کی پوری تاریخ میں دیکھ لیں کہ ہم نے کبھی سیاست کو اس نہج پہ آتے ہوئے نہیں دیکھا. ہم نے کسی بھی لیڈر تو میں کہوں گی نہیں, کسی بھی ان کو عمران خان صاحب کو لیڈر تو وہ ہے ہی نہیں, کیونکہ لیڈر کبھی بھی اپنے کارکنوں کو مروا کے, اپنے کارکنوں کو پھنسا کے خود کبھی چھپ کے نہیں بیٹھتا. بات کرتے تھے جی ٹینکرز کے نیچے لیٹنے کی اور نکل رہے ہیں یہ چارپائیوں کے نیچے سے. مطلب یہ کس نہج پہ سیاست کو لے گئے, ایک مذاق بنا کے رکھ دیا ہے. جو ملک کے حالات ہیں, مطلب سیدھا سادہ ایک عدالت نے ایک کارروائی کی ہے کہ جی آپ آئیے, آ کے جو ہے صرف پیش ہو جائیں. صرف پیش ہونے کا اس آدمی کو اتنا ڈر کہ ملک میں انتشار پھیلایا جا رہا ہے. مجھے لگ رہا ہے سفیر اس کے پیچھے ان کا ایجنڈا کوئی اور ہے, یہ کہیں اور سے ہی ان کے ڈورے ہلتے ہیں. وہ جو فورن فنڈنگ ان کو جہاں سے آتی ہے تو یقیناً ملک کو اسٹیبل ہونے نہیں دینا ہے. ملک کی اکانومی ویسے ہی کیا تباہ کر کے گئے ہیں, یہ ہر طرح کے حالات جو آپ دیکھیں, گورننس کا دیکھ لیں, جو بھی چیزیں تباہ کر کے گئے ان کو واپس ہوتے ہوتے بڑا ٹائم لگ جانا ہے, کیونکہ جو 3.5-4 سال کا یہ بگاڑ پیدا کر کے گئے وہ حالات اتنی جلدی نارمل ہونے والے نہیں ہیں. پھر جو آڈیو لیکس کی بھی آپ نے اپنے انٹرو میں بات کی, اس سے تو تمام چیزیں بڑی ویزیبل ہیں کہ ان کا ایجنڈا کیا ہے. جو یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ عارف علوی سے جو باتیں کر رہی ہیں, پھر وہ جو اپنے کارکنان کو لانے کی بات کر رہی ہیں کہ جی ٹکٹ نہیں دیا جائے گا. بھائی اللہ, کون لوگ آ رہے ہیں آپ کو لینے؟ آپ کی ہی ملک جو ہے وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, آپ کی ہی ملکی عدالتیں ہیں جنہوں نے آپ کو بلایا ہے. کوئی باہر اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ انڈیا نے تو حملہ نہیں کر دیا ہے نا کہ آپ لوگوں کو بلا رہے ہیں, اور آپ کے لوگ بھی ایسے ہیں کہ وہ عدالتوں میں جاتے ہیں تو وہ ڈنڈے لے کے جاتے ہیں, لوگوں کو مارتے ہیں. اتنا زیادہ تشدد مجھے لگتا ہے ہم نے پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں دیکھا. ٹھیک, یہ بات آپ کی بالکل درست ہے, لیکن تحسین عبدی صاحب اس سارے عمل میں ظاہر ہم دیکھ رہے ہیں کہ نقصان تو الٹیمیٹلی پاکستان کا ہو رہا ہے. آج پرائم منسٹر بھی کہہ رہے تھے کہ ہمیں ڈائلاگ کی طرف جانا ہوگا. ایک مبینہ طور پہ ایک آڈیو لیک بھی ہوئی ہے, اس میں یاسمین راشد صاحبہ کی اور ڈاکٹر عارف علوی کی گفتگو ہے, اور اس میں گو کہ گفتگو آڈیو لیک کا معاملہ تو ہے ہی, لیکن اس میں خوش آئند بات یہ ہے کہ وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ کسی طرح اس عمل سے بچا جائے, گرفتاری دینی ہے, کوئی اس کا راستہ نکالا جائے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ڈائلاگ پاسبل ہیں ان حالات میں؟ چونکہ اگر ان حالات میں الیکشنز بھی ہوں گے تو خدا نخواستہ سیاسی طور پہ بھی تو تصادم ہو سکتا ہے.
دیکھیں ظفیر، اگر ڈائلاگ ہوتے بھی ہیں تو بٹوین دا گورنمنٹ اور خان صاحب ہونے ہیں نا، جو وہ چاہ رہے ہیں، لیکن یہ جو کارروائی ہو رہی ہے یہ تو عدالت کے حکم پہ ہو رہی ہے، یہ پی ٹی ایم کے حکم پہ، پی ایم ایل این کے، یہ پیپلز پارٹی کے حکم پہ نہیں ہو رہی ہے، یہ تو قانون حرکت میں آیا ہے، وہاں تو خان صاحب کو پیش ہونا ہی ہونا ہے۔ ہیونگ سیڈ دیٹ کہ جی ڈائلاگس بھی ہو جائیں آپ سے، ٹھیک ہے، خان صاحب بات سنتے کس کی ہیں؟ خان صاحب کو جو ان کے فیور کی بات ہوگی ظفیر، انہیں صرف وہ بات اچھی لگتی ہے جو بات حق پہ ہوگی، جو بات بھی ریالٹی بیسڈ ہوگی، لیکن اگر وہ ان کے فیور میں نہیں ہے تو خان صاحب اس کو جو ہے وہ اس کو ڈینائی کر جائیں گے، بالکل وہ یو ٹرن لے لیں گے فوراً۔ تو ایسے انسان سے آپ کو لگتا ہے کہ ڈائلاگس ہو سکتے ہیں؟ گو کہ آپ جس آڈیو کی بات کر رہے ہیں اس آڈیو میں اور بھی بہت ساری باتیں کی گئی ہیں کہ جی پولیس والے کچھ مر جائیں گے، کچھ کارکنان، مطلب اتنی سیریس بات ظفیر، اگر آپ دیکھیں اس ٹون کو دیکھیں کہ کتنا لائٹ موڈ میں کہی گئی ہے وہ بات، کہ آئے کوئی آ کے انٹروین کرے، خان کو روکے، مطلب ان کے اپنے لوگوں سے خان صاحب نہیں سنبھل رہے ہیں۔ میں وہ اگین کہوں گی کہ ان کے ڈورے کہیں اور سے ہلائے جا رہے ہیں، یہ ایجنڈا ہی کوئی اور ہے، نہ یہ ایجنڈا الیکشن ہے، نہ یہ تو ایجنڈا تحسین عابدی صاحبہ پھر کہاں سے ان کی ڈوریں کہاں سے ہلائی جا رہی ہیں، آپ کیا سمجھتی ہیں؟ دیکھیں ان کی فورن فنڈنگ کہاں سے آئی ہے، وہ تمام چیزیں جو ہیں ہمارے سامنے ہیں کہ جی ان کو انڈیا نے جو ہے وہ جو ہے فائنینس کیا ہے، ان کو اسرائیل نے فائنینس کیا ہے، یہ دو وہ ممالک جو پاکستان کے دشمن، جو مسلمانوں کے دشمن، ایسے ممالک خان کو ریاست مدینہ بنانے کے لیے اتنی ہیوی اماؤنٹ کیسے دے سکتے ہیں؟ پھر ڈفرینٹ جو ان کے پاس شوکت خانم کے نام پہ فنڈنگ آئی، جو کہ انہوں نے جو کہ عطیات آئے تھے انہوں نے وہاں پہ یوز نہیں کیے، انہوں نے اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے لیے یوز کیے۔ تو تمام چیزیں ہمارے سامنے ہیں، لوگوں کو یہ انالیسس کرنا چاہیے کہ خان کے ڈورے کہاں سے ہلائے جا رہے ہیں، کوئی ڈھکی چھپی بات تو ہے ہی نہیں۔ مجھے لگتا ہے نہ الیکشن اس کا مسئلہ ہے، نہ پی ڈی ایم یہ مسئلہ ہے، یہ صرف اور صرف اللہ نہ کرے پاکستان کو تباہی کی طرف لے کے جانا ہے، پاکستان کو اسٹیبل کرنا ہے، پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے، یہ صرف اینٹی پاکستان جو پالیسی ہے اس پہ عمل کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ تحسین عابدی صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف دے رہی تھیں اور وہ بتا رہی تھی کہ یہ پورا عمل جو ہے وہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے اور پاکستان معاشی طور پہ کمزور ہو رہا ہے۔ غوث محمد صاحب گفتگو آپ سن رہے تھے، ڈائلاگ آخر کیسے ہوں گے اور کس سے ہوں گے؟ چونکہ پرائم منسٹر بھی آج یہی بات کر رہے تھے کہ ہمیں ڈائلاگ کی طرف جانا ہوگا، اور ظاہر میری بھی آپ کی ہر ذی شعور پاکستانی کی یہی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ بڑی بڑی عالمی جنگیں ہوئی ہیں، وہ بھی آخر ٹیبل پہ ہی ان کا حل نکلا ہے، تو یہ تو اتنا بڑا ایشو بھی نہیں ہے۔ تو کیا سارا ٹیمپریچر ڈاؤن کرنا ہے کسی طرح، پولیس ہو یا رینجرز ہوں یا کوئی بھی فورس ہو، وہ سارے پاکستانی ہیں، کسی یا عام کارکنان جو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، نون کے ہیں یا کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ہیں، تو ظاہر جان کسی کی بھی نہیں جانی چاہیے۔ اس سے بچنے کے لیے بہترین طریقہ یہی ہے کہ سیاسی طور پہ سیاسی افہام و تفہیم کا مظاہرہ کیا جائے اور معاملات سیٹل ڈاؤن کیے جائیں پرامن طریقے سے، الیکشنز کے اور جو بھی عدالتی معاملات ہیں وہ آگے بڑھ سکے۔ غوث محمد صاحب جی بالکل، حال تو یہی طلاق ہوتا ہے، لیکن یہ تو جو سیاستدان ہوتے ہیں نا وہ سمجھتے ہیں۔ خان صاحب تو سیاستدان نہیں ہے نا، وہ تو ایک آمریت پسند اور ہٹلر ان کا آئیڈیل ہے اور ان کی مثالیں دیتے ہیں، تو ان کو سیاست والی تو کوئی بات نہیں ہے۔ ہاں سیاستدان ہوتے ہیں وہ ملک کا درد بھی رکھتے ہیں اور بیٹھ کے سوچتے بھی ہیں، اور پھر اس میں جو چیز طے ہو جاتی ہیں ان پہ عمل کیا جاتا ہے۔ تو خان صاحب تو اس چیز پہ آ نہیں رہے، وہ کہتے ہیں کہ پہلے الیکشن کا اعلان کرو۔ اب تو الیکشن کا تو اعلان ہو گیا، لیکن اب وہ ہم کہتے ہیں کہ اب ڈیلاگ کرتے ہیں، معیشت پہ آ کے ڈیلاگ کرتے ہیں، اور پھر جب معیشت پہ ڈیلاگ ہوں گے الیکشن کا بھی فریم ورک طے کر دیتے ہیں۔ لیکن ان کی جو ٹیم آتی ہے وہ سب چیزیں طے کر کے جاتی ہے، اور جب خان صاحب کے پاس جاتے ہیں تو خان صاحب کو ویٹو کر دیتے ہیں۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ ایسے الیکشن کراؤ جس میں مجھے 2/3 میجارٹی ملے اور میں ملک کا وزیر اعظم بنوں، وہ الیکشن مجھے قابل قبول ہوں گے۔ اگر اس سے کم پہ وہ راضی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ بس میری ایک صحیحت ہے، اور یہ سوشل میڈیا پہ چونکہ میرا چرچا ہے تو پاکستان کے 2/3 عوام مجھے پسند کرتے ہیں، تو مجھے کسی وزیر اعظم بنایا جائے۔ آپ دیکھو نا وہ اس باجوہ صاحب سے کتنی ملاقاتیں کی اس نے جب یہ اس کو نکالا گیا تھا۔ اب جو حافظ عاصم صاحب ہیں جو آرمی چیف ہیں، ان کو کتنی دفعہ کہہ چکے ہیں۔ کل تو انہوں نے دھمکی دے دی ہے کہ ایک شخص کے اشارے پہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ یہ تو مطلب آرمی چیف کو دھمکی دینا، یہ کہاں کی جتنے بھی کوئی پاپولر لیڈر ہو تو ملک کے اداروں کو یا ملک کی ریاست کو دھمکی دینا، یہ کہاں کی جو ہے عقل مندی کی بات ہے۔ تو خان صاحب اپنے حواس کھو چکے ہیں، وہ فرسٹریشن کے شکار ہیں۔ وہ جو سمجھ رہے تھے کہ میں دباؤ بڑھاؤں گا تو ادارے میرے نیچے جھک جائیں گے، تو ادارے جو اپنی رٹ پہ قائم رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اداروں کے ساتھ کر رہے ہوں۔ خان صاحب جو ہے، خان صاحب میں کوئی امید نہیں ہے، جو
जो अपने रियासती इदारों को दो पे लगा रहा है अपनी अनाक की खातिर, अब ऐसे शख्स के मुताबिक हम क्या कहें? तो ये डिलाग वाकई अब बात आपकी ठीक है कि डिलाग हल है, लेकिन मुझे कोई डिलाग की सूरत नजर नहीं आ रही। पाकिस्तान मजीद अफरा तफरी का शिकार होता मुझे नजर आ रहा है। IMF के साथ IMF इसी का फायदा उठा रहा है, और जो है गौसम साहब आप जो बात कर रहे हैं ये बिल्कुल दुरुस्त है, बिल्कुल दुरुस्त है, ऐसा ही है। हालात तो ये किसी की फेवर में नहीं जाएंगे। अगर ये सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ भी कुछ नहीं होगा, खुदा न खास्ता नुकसान पाकिस्तान का हो रहा है। तो कोई थिंक टैंक्स आपको तीनों पार्टीज की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ऑडियो हमने सुनी, ज़रा आपने भी सुनी होगी मुबैना तौर पे, जो डॉक्टर अली साहब की और यास्मीन राशिद की है, हौसला अफजा है। वो ये चाह रहे हैं कि डायलॉग की तरफ मामला जाएं ताकि मामला थोड़ा सा कूल डाउन हो। खान साहब अदालत में जाएं, अदालत जो हुक्म देगी, जो सजा देती है, बरी करती है, जो भी फैसला हो अदालत का होगा, ताकि मामला टेम्परेचर कम हो। इलेक्शंस आगे आने हैं, इलेक्शंस हों और एक रिदम पकड़े, ट्रैक पे आए पाकिस्तान और पाकिस्तान की इकॉनमी भी। तो सेकंड या थर्ड टियर लीडरशिप जो है, या जो थिंक टैंक्स हैं, पीछे जो पॉलिसी मेकर्स हैं, चाहे आपकी तरफ के हों या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो कोई आपस में कोई बातचीत नहीं हो रही, कोई निजी महफिलों में ही से ही, पसे पर्दा ही से ही, ताकि मामला सेटल डाउन हो सकें? नहीं, जो खान, मैंने पहले भी कहा है कि खान साहब की जो सेकंड थर्ड लाइन की जो टीम है, जो जब भी मुज़ाकरात करती है, कुछ तय पे आ जाता है, तो खान साहब उसको वीटो कर देते हैं। आप देखो यास्मीन राशिद की बात सुनो, आप सुने ना, आप यास्मीन राशिद साहबा मेरे ख्याल में मुझे तो फर्स्ट लाइन में की मतलब क़यादत लगती है, और उसमें जो यास्मीन राशिद साहबा आरिफ अली को रिक्वेस्ट कर रही हैं कि आप खान साहब को मनाएं। जी जी। खान साहब किसी की बात सुनते नहीं है, वो किसी पे वो उनकी वो कहते हैं पहले मुझे वज़ीर आज़म बनाओ, उसके बाद कोई डिलाग होगा या कोई मुल्क के लिए हम सोचेंगे, वरना ये मुल्क जाए बाढ़ में, मुझे वज़ीर आज़म बनना चाहिए और 2/3 मेजॉरिटी के साथ बनना चाहिए। इससे कम पे वो राजी नहीं हो रहे। जी, इन रवैयों के साथ तो ज़्यादा डायलॉग नहीं हो सकते। देखो, इससे पहले नैब के मामले में कई हमारे इनके साथ डिलाग हुआ था, फिर जो तय हो जाता था तो अब इनके पास ज्यादा तो वीटो कर देते थे। तो ये खान साहब के एक ज़हनी इख्तिरा है, और ये मेरे ख्याल में उसका होश आवाज ठीक नहीं है, और वो फ्रस्ट्रेशन के शिकार हैं। और किसी मतलब जो नॉर्मल ब्रेन का जो पाकिस्तानी है, जो मुल्क की सोचता है, वो परेशान है। खान साहब ऐसा नहीं सोच रहे। ठीक, खान साहब शायद कुछ चीजें इस्तेमाल करके उनको दिमाग पता नहीं कैसा हो गया है, वो समझता है कि मेरे पास इतनी पावर है, इस तरह पावर है। इदारे तो बड़े तहम्मुल से काम ले रहे हैं। ठीक है, लेकिन पंजाब पुलिस साहब आप बात बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं, लेकिन इस पूरे अमल में ज़ाहिर कहीं से डायलॉग तो शुरू होंगे, हल तो निकलेगा। इस सारी सूरत हाल का कोई हल आपको नजर आ रहा है? क्योंकि आम आवाम भी परेशान है, जिनका सियासत से ताल्लुक नहीं है वो भी परेशान है, और जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों, और जो आम पाकिस्तानी हैं वो भी परेशान है। क्योंकि कल पूरा पाकिस्तान डिस्टर्ब था, और खुदा न खास्ता कल 10 बजे तक का है, अगर कल कोई पुलिस एक्शन लेती है तो फिर यही हालात होंगे। माशी तौर पर पहले ही कारोबार बंद हो चुका है। अब देखिए, आसिम मुनीर साहब जो हमारे हैं, उन्होंने खान साहब ने उनको दरखास्त की कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ जी। खान साहब ने कहा, आसिम मुनीर साहब ने कहा कि आप आएँ, प्राइम मिनिस्टर में आए, वो भी होंगे, आप ही होंगे। फिर ज़ाहिर है उन्होंने एक तरीके हल निकालने की कोशिश की है जी जी। लेकिन खान साहब उस पर भी नहीं है, कहते नहीं मैंने उधर नहीं मिलना आपसे, मैंने इधर, आप मुझे इधर अलहदा मिले, मैं कुछ क्या बात करना चाहते हैं आप? वो उनको गारंटी देना चाहते हैं कि मैं जो है कुछ नहीं करूंगा, मैं बिल्कुल जो है मुल्क को सही चलाऊंगा। मतलब अपना खान साहब अपना करियर इतना खराब कर बैठे हैं, कोई ना अंदरूनी मुल्क इदारा उन पर इतबार करने को तैयार है, ना कोई बैरूनी मुल्क इदारा उनको जो है वो इतबार करने को तैयार है। तो वो एक ऐसे गैर बिल्कुल का रवैया गैर जिम्मेदाराना हो गया है। ठीक, वो दिलाग कर रहे, कोई चीज़ तय हो जाएंगी, फिर ये मुकर जाएंगे। तो एक पाकिस्तान को अल्लाह ताला ऐसी मुसीबतों से बचाए, और अल्लाह करे हमारा मुल्क जल्दी जो है कोई बेहतरी हो जाए, क्राइसिस से निकल है, पॉलिटिकल अल्लाह करे बेहतरी हो। गौसम साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। और इसमें कोई दो राय नहीं नाज़रीन, जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं, ज़ाहिर पाकिस्तानियत की बात करते हैं, तो इस वक्त इत्तेहाद की ज़रूरत है, और सियासी अफ़हाम व तफ़हीम बहुत ज़रूरी है। उसके लिए
خان صاحب کو بھی ظاہر ہے ان کی سیاست اپنی جگہ پاپولر لیڈر ہیں اور ان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ کس طرح انگیج کیا جائے. حکومت کو بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں, بہت سارے ایسے کیسز ہیں جو کہ خان صاحب کے اوپر نہیں بنتے تھے, بنائے گئے, لیکن اگر سیاسی انتقام اس طرح لیا جائے گا تو وہ خدا نخواستہ پاکستان کے لیے بھی نقصان دہ ہو سکتا ہے. اس پہ مزید بات کریں گے, کوشش کریں گے پاکستان تحریک انصاف کا پوائنٹ آف ویو بھی شامل کریں, لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک.